السلام عليكم يلا حيهم على حيه يا مرحبا يا ابو فهد. سوي لايك سوي متابعه شير زمان لازم كل نفر ان شاء الله سعوديه باكستان كل مكان لازم تسوي لايك ومتابعه ايوه اكسبلور ايوه وكل شيء بس باكستاني ملوم سبسكرايب لايك وسبسكرايب اليوم اليوم انا اشيل مخيم فهد كله شيل اليوم اليوم شيل اج السلام عليكم دوستو كيفي حالك ٹھیک تو اج جو ہے نا ہم شکار سے چھٹی کر کے جا رہے ہیں اپنے استراحت پہ تو اپ کو روح ما بھی مخیم اج استراحت انشاءاللہ گاڑی آئے گی بڑے والی سارا سامان اٹھائیں گے اور چلے جائیں گے ابھی ابھی کھائیں گے کھانا انشاءاللہ تھوڑی دیر کے بعد اور پھر چلے جائیں گے مشو ايش كلام انت ہاں ما بھی کلام عربی انا كلام اي لازم تجيب معلوم سعودي سعودي ما معلوم كيف معلوم انا اسوي ترجمه معلوم انا اسوي ترجمه ان شاء الله يلا اسوي ترجمه بعدين علمني ها ايه شكرا حبيبي ابو فهد في انا مدير اليوم في تور 100 ما شاء الله من صبح نفس العبله من صباح شغل شغل مالها ساعه 6 بعد انا صديق موجود الان انا اسوي فطور عندنا حسابي ہم ناشتہ کریں گے انشاءاللہ تو ابھی تک ہم نے ناشتہ نہیں کیا تو ہمارے یہاں ٹائم ہو رہا ہے 9 بج گئے تو ہم نے جو ہے نا آج ہم شکار سے چھٹی کر کے جا رہے ہیں پہلے جو ہے نا سارے پاس ہم لے کے گئے تھے ابھی ایک لازم متابعہ لازم لائک لازم ایکسپلور سبسکرائب لازم لازم كله شوف جديد ايش كل يوم نمر سعودي باكستاني كله سوي فعاليات صح صح سب لوگ جو ہے نا سبسکرائب کرو ہم نے ابھی بھی نیا چینل بنایا ہے تو ہمیں سپورٹ کرو صحیح صحیح دوستوں کا بہت بہت شکریہ ہوگا لازم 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 انشاءاللہ جو ہے نا آج متابعین آج جو ہم اس طرح میں جا رہے ہیں گھر بدو میں ابغا اب پہلے جو ہے نا ہم پٹھانوں کی طرف تھے جو بکریوں والے نہیں ہوتے اس کی طرح ہم شکار پہ گئے ہوئے تھے باہر تو ابھی جو ہے نا ہم واپس انشاءاللہ جا رہے ہیں خلاص تو ابھی ہمارا کنٹینر آئے گا سارا سامان اٹھائے گا تو آپ کو بھی دکھائیں گے انشاءاللہ اور ہمارے ساتھ رہیے گا آپ کو انشاءاللہ سارا شغل دکھائیں گے شکریہ بائے گڈ بائے گڈ بائے گڈ بائے تو ہم ابھی آئے تھے اپنے اس طرح پہ اپنی جگہ پہ تو ہم ابھی جا رہے ہیں واپس ہم نے سامان بھی ادھر لے کے آئے تھے اور سکلین کو بھی لے کے جانا ہے ادھر سے گاڑی کھڑی ہے ہماری اور گاڑی بھی لے کر آنی ہے اور ادھر اور سامان سامان ہے اور آپ کو وہ بھی کھائیں گے سو کا بدر فہد ماشاء اللہ سامان میں ہمیں تو ماشاء اللہ ہماری جو ہے نا گاڑیاں پہنچ گئی ہیں یہ اس کو اٹھانے کے لیے کمرے کو تو یہ پاکستانی دوست ہیں یہ بڑے والی گاڑی ہے اس پہ ہم لا دیں گے اور یہ ہے کرین اور یہ ہے پاکستانی استاد یہ ہمارا کمرہ ہماری گاڑی اسٹارٹ نہیں ہو رہی تھی اور اس کو لگائی ہے چارجنگ تو انشاءاللہ آپ کو دکھاتے ہیں دیکھو ابھی یہ ٹرین اٹھائے گی انشاءاللہ آپ کو دکھاتے ہیں ادھر بیٹھا ہے یہ ٹرین والا استاد یہ پشاور سے ہے پاکستانی ہے بدن انت شوب شو شوب یوٹیوب یوٹیوب اے تو اب استاد جو ہے نا گاڑی پہ بیٹھ گیا ہے تو دیکھتے ہیں کیا کرتا ہے ہاں استاد کیسا ہے ٹھیک ہے یہ جو ہے نا ہم ویڈیو یوٹیوب پہ ڈالیں گے ہمارا یوٹیوب چینل ہے اس کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں ہاں فہد خلاص شیل مخیم مبسوط مبسوط انشاءاللہ
یہ اب اٹھائے گا ان شاء اللہ. یہ تقریباً 40 کلومیٹر کا ہے, 40 فٹ کا ہے, یعنی کہ یہ کمرہ لمبائی میں 40 ہے اور چوڑائی میں 14 ہے. تو یہ اب بیک پہ آ رہا ہے, بیک پہ آ رہا ہے, یہ اٹھا کے اس کے اوپر رکھے گا. شغل شغل زبردست شغل. یہ جو ہے نا ابھی استاد باندھ رہا ہے سب, اس کو اٹھائے گا ان شاء اللہ. یہ اڈو پیسی تینو پیسی چار پاسو ڈو اس سائڈ دا پیسی ڈو اس سائڈ دا پیسی. یہ جو ہے نا اس کو اٹھائے گا, یہ ادھر ڈالے گا, دو سائڈ پہ دو اس سائڈ پہ ادھر ڈالے گا. یہ جو ہے نا ادھر پیر سے اس کو باندھ رہا ہے, یہ اس کا ناٹ لگائے گا ابھی. رکھے بھی نہیں نا, کیا بول رہا ہے استاد؟ یہ جو ہے نا چاروں سائڈوں پہ جو ہے نا اس کو باندھے گا, دو ادھر باندھے گا اور دو سائڈ پہ پیچھے باندھے گا, ٹھیک ہے؟ پھر اس کو اوپر اٹھائے گا, دو ادھر سائڈ پہ باندھے گا, دو ادھر سائڈ پہ باندھے گا. کہ جو استاد اوپر بیٹھا ہے یہ بس اچھا یہ بڑا مضبوط ہوتا ہے استاد. ہاں پانچ ٹن اٹھاتا ہے, ماشاء اللہ بہت زبردست بیلٹ ہے یار. یہ تو ہمارے کو یہ والا چاہیے ادھر ٹریکٹر ٹرالی کے لیے, جو ہے نا کبھی کبھی جو ہے نا وہ گاڑی پھنس جاتی ہے نا, کمانڈ کے لیے بہت زبردست ہے نا. یہ کتنے کا تھا استاد؟ 150 کا. اچھا ہے یار, اتنا مہنگا تو نہیں ہے. ہاں مہنگا تو نہیں ہے. کیا بول رہا ہے؟ یہ جو ہے نا کمرے کو بھی اٹھا رہا ہے, ماشاء اللہ. اب اس کا نظارہ دیکھ رہے ہیں ماشاء اللہ. استاد نے جو ہے نا گاڑی نیچے لگا دی ہے اور یہ کمرے کو اٹھا کے لے کے جا رہا ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. ہاں کس کو؟ کمرے کو. افاد خلاص. تو یہ اب جا رہا ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں. ہاں شیر
خلي وقف بعدين شيء كيف شيء كذا بيو يعني سيارة تو یہ جو ہے نا ہمارا گاڑی پہ لوڈ ہو گیا ہے ماشاءاللہ زبردست استاد جی تو اب ہم جائیں گے اور اس کو ادھر اتاریں گے اپنے اس طرح